زینتیں سجادہ و بزمِ قضا ملتا نہیں، زینتیں سجادہ و بزمِ قضا ملتا نہیں، زینتیں سجادہ و بزمِ قضا ملتا نہیں، قضا ملتا نہیں، لال یکتا اے شہ احمد رضا ملتا نہیں، لال یکتا اے شہ احمد رضا ملتا نہیں، وہ جو اپنے دور کا سیزی تھا ملتا نہیں، وہ جو اپنے دور کا سیزی تھا ملتا نہیں، محرم راز محمد مصطفیٰ ملتا نہیں، محرم راز محمد مصطفیٰ ملتا نہیں، اب چراغ دل جلا کر ہو سکے تو ڈھونڈیے، اب چراغ دل جلا کر ہو سکے تو ڈھونڈیے، پر سو رضا او مصطفیٰ ملتا نہیں، پر روے سو رضا او مصطفیٰ ملتا نہیں، عالموں کا معتبر وہ پیشوا ملتا نہیں، عالموں کا ملتا نہیں، جو مجسم علم تھا وہ کیا ہوا ملتا نہیں، جو مجسم علم تھا وہ کیا ہوا ملتا نہیں، زاہدوں کا نام مسلم مقتدا ملتا نہیں، زاہدوں کا وہ مسلم مقتدا ملتا نہیں، جس سے نازا زہد تھا وہ پارسا ملتا نہیں، جس سے نازا زہد تھا وہ پارسا ملتا نہیں، چار یاروں کی ادا اے جس میں تھی جلوہ نما، چار یاروں کی ادا اے جس میں تھی جلوہ نما، چار یاروں کا وہ روشن آئینہ ملتا نہیں، چار یاروں کا وہ روشن آئینہ ملتا نہیں، مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رضا، مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رضا، مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رضا، محفل انجم میں اختر دوسرا ملتا نہیں، محفل انجم میں اختر دوسرا ملتا نہیں، زینت سجادہ
عرض میں قضا ملتا نہیں ہلا یکتا اے شہید احمد رضا ملتا نہیں